قد كفاني علم ربي من سوء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعت پاک کے چند اشعار آپ سب کی خدمت میں نظر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں، خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں، دین کی خاطر گھر گھر جانا طائف جا کر پتھر کھانا، دین کی خاطر گھر گھر جانا طائف جا کر پتھر کھانا، پھر بھی دعا سب کے بس کی بات نہیں، پھر بھی دعائیں دیتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، انگلی سے اشارہ چاند کی جانب سارے انسان کرتے ہیں، انگلی سے اشارہ چاند کی جانب سارے انسان کرتے ہیں، انگلی سے چاند کے ٹکڑے کرنا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، اصحاب نبی تو سب کے سب مخلوق میں سب سے افضل ہیں، اصحاب نبی تو سب کے سب مخلوق میں سب سے افضل ہیں، صدیق کا جیسا عاشق ہونا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، دنیا کے سلاتی دنیا بھر گشت لگاتے پھرتے ہیں، دنیا کے سلاتی دنیا بھر میں گشت لگاتے پھرتے ہیں، فاروق
کے جیسا گشت لگانا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں۔ اسلام کا پرچم ہاتھ میں لے کر حیدر آگے بڑھتے ہیں، اسلام کا پرچم ہاتھ میں لے کر حیدر آگے بڑھتے ہیں، خیبر جا کر قبضہ کرنا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں۔ اصحاب نبی تو دین کے اوپر جان قربان کرتے ہیں، اصحاب پیغمبر دین کے اوپر جان قربان کرتے ہیں، دین کے اوپر جان کا دینا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں۔ یہ شعر میں بطور خاص اپنے چیئرمین صاحب کی خدمت میں نظر کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، خاص دعاؤں کا طالب ودود نعمانی۔ دشمن سے بدلہ لینے کا ہر ایک کے دل میں جذبہ ہے، دشمن سے دشمن کو گلے سے اپنے لگانا، دشمن کو گلے سے اپنے لگانا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں۔ آخری شعر میں صدر محترم حضرت مولانا اکبر علی رشادی صاحب کی خدمت میں نظر کر رہا ہوں، شعر اچھا لگے تو دعائیں چاہتا ہوں۔ عشق نبی کا دعویٰ تو آسان بہت ہے اکبر، عشق نبی کا دعویٰ تو آسان بہت ہے ساقب، عشق نبی پر عامل ہونا سب کے بس کی بات نہیں، ذکر خدا میں ہر دم رہنا سب کے بس کی بات نہیں، خواہش نفس سے بچتے رہنا سب کے بس کی بات نہیں۔